السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے تہذیب احمد، امید کرنا سارے خیریت نال ہو گئے۔ اج میں تمہیں وہانا چاہنا وا، میں ویڈیو بنانے واسطے میک لیا اسٹینڈ، چھوٹا اسٹینڈ لیا، ایک وڈا اسٹینڈ لیا، یہ وہانا چاہنا تو پہلا وڈے اسٹینڈ تو شروعات کرنے ہاں، کیویں دے ایندے کی فیوچر کیویں کھلدا کیویں بند ہوندا۔ اچھا جی، پیکنگ تے بڑی سونی کیتے نے، موبائل لڑائی فی الحال موبائل والے لیا واہ جی واہ، ویکھنے تے کافی سونا لگدا پیا، سلور رنگ دے تھلے بلیک نال ٹچ لگا، واہ واہ سونا لگدا پیا۔ ہن اینو کھلار کے ویکھنے آ، ایندے واسطے انہاں لائے نے آ لاک، انہاں نوں کھولی دا پہلا سارے تیناں نوں کھول لینے آ، ہن اینو لتاں وڈیاں کر لینے، واہ چاری اے سارا کھول گیا، لاک کر لینا تا کہ بند نہ کھول لینا۔ یہ کھولنے کھولنا یہ سیٹ ہلانا سیٹ کرنے نٹ انہیں دتا ہوا، یہ کس لیا سارے، میں لاگ نہیں کرنا بھول گیا تھا تھلے والے کیتے سی، کیا فنکشن ہے یہ گھما کے اتنے چل اتنے وال کھول جانا، جنا مرضی اچا کر فل اچا کر کے یہ پیچھے نٹ لگا ہوا، یہ کس لینا، یہ اپنے آپ تھلے نہیں جائے گا، ادھر آ جانے آپ اچھی ڈلا کر کے اتنے تھلے ادھر ادھر جدھر مرضی کر سکنا، یہ کس دینا، اندر ایک چیز اندر اتنے یہ لگ جانا، یہ ہاتھ یہ باہر کھ کے سمپل باہر نکل آتے، یہ کس لینا یہ لا کے پھر آپ لا دیں، یہ لیول کرنے اتنے نیا لیول دیتا ہے جی، یہ تو ابھی ویک سکو اتنے سن کا یہ لیول دتا ہوا۔ اچھا جی یہ ہو گیا اسٹینڈ، ہوں آ جاؤ دوسرے اسٹینڈ، ایک ہے چھوٹا تھلے موبائل رکھنے واسطے یا کوئی بھی چیز لانے واسطے چھوٹا اسٹینڈ، یہ بھی وہ سمپل اتنے رکھنا، وعدہ ہے اتنے بھی ہو جاتا تھلے بھی ہو جاتا جدھر مرضی گھما سکتے ہو، یہ اتنے سمپلی یہ لگ جانا، اتوں ٹائٹ ہو جانا تو اگے پیچھے نہیں ہو، یہ اسی جتنے مرضی سیٹ کر سکتے ہیں، اتنے کرنا ہے تھلے کرنا ہے جی مرضی سیٹ کر سکتے ہیں۔ ہوں آ گئی سارے میپ کی واری، جا ویڈیو بنانے سارے زیادہ کام آتا، اس بھی بڑی سونی تھیلی دیتی ہوئی تاکہ ڈبی گواج بھی جائے تھیلی نہ بندہ استعمال کر لیں، استعمال کرنے والی کاپی جی ہوں
ਇਹ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਖੋਲ੍ਹਨੇ ਅਸੀਂ ਮੈਪ ਮੈਪ ਬੰਦ ਇਹ ਚ ਹੋਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਚਾਹੇ ਐਮਪਲੀਫਾਇਰ ਨਾਲ ਲੱਗਣ ਵਾਲੀ ਲੁਪੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹਦੀ ਫਿਲਹਾਲ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੋੜ ਅਸੀਂ ਇਹ ਖੋਲ ਕੇ ਇਹ ਮੈਕ ਹੈ ਕਾਫੀ ਲੰਬਾ ਮੈਕ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ 15-20 ਫੁੱਟ ਲੰਬਾ ਮੈਕ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਅੱਛੀ ਨਸਲ ਦਾ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਲਗੀਤਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਮੋਬਾਈਲ ਵਾਸਤੇ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਮੋਬਾਈਲ ਵੱਲ ਕਰ ਲਓ ਬਟਨ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਕੈਮਰੇ ਵੱਲ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕੈਮਰੇ ਵੱਲ ਉੱਤੇ ਐਂ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੈਮਰੇ ਦੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਹੋਏ ਫਿਲਹਾਲ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਮੋਬਾਈਲ ਦੀ ਲੋੜ ਅਸੀਂ ਮੋਬਾਈਲ ਦੀ ਕਰਾਂਗੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਐਂਡ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ